عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ ضلع گاندربل کے بالٹن ایریا میں دوپہر کے 1 بجے کے پاس زبردست بارشوں کے بیچ بجلی گرنے کی وجہ سے نیشنل ہائی وے قومی شاہراہ جو لیہ لداخ کے لیے جاتا ہے اس پہ بجلی گر گئی۔ اسی وجہ سے وہاں پر باڑھ آئی جس نے بالٹن کے بیس کیمپ کے بس اڈے میں رک کیا۔ تاہم سورسز کی خبر ہے کہ اس سیلابی صورتحال میں کسی بھی جانی یا مالی نقصان کی کوئی خبر نہیں، البتہ الگ الگ دو جگہ پر اس نے روڈ کو کٹ کیا۔ تمام مشینری کام پر لگا دی گئی ہے اور بچاؤ کاروائی جاری ہے، لیکن ابھی تک جو خبر ہمارے پاس آ رہی ہے اس کے مطابق کوئی بھی جانی یا مالی نقصان کی کوئی بھی خبر نہیں ہے۔ تمام ٹیم لگا دی گئی ہے، حالت جے کے پولیس، سی آر پی ایف، بی ایس ایف، این ڈی آر ایف اور اس کے علاوہ جتنے بھی رضاکارانہ ٹیم ہیں وہ سب کام پر لگ چکے ہیں، البتہ کسی بھی جانی یا مالی نقصان کی کوئی بھی خبر نہیں۔ وجہ ہے آج صبح ہی زبردست بارشوں کے بیچ میں امرناتھ یاترا کو اوپر گفا جانے کے لیے روک دیا گیا تھا اور آج دوپہر کے 1 بجے کے پاس ہی حادثہ پیش آیا جس نے الگ الگ دو جگہ پر روڈ کو کٹ کیا۔ تاہم کسی بھی جانی یا مالی نقصان کی کوئی بھی خبر نہیں۔ سیلاب میں بکنے والے ٹرک کے پرزے آج کے نہیں ہیں۔ سورسز کی خبر ہے کہ 2 سال قبل پہلے ایک حادثہ پیش آیا تھا، وہ ٹرک اسی نالے میں آج تک پڑا تھا۔ آج اچانک جب اس نالے میں سیلابی صورتحال پیدا ہو گئی، اس سیلاب نے اس ٹرک کے پرزے بھی اپنے ساتھ میں لائے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں گاندربل سے ہماری خاص رپورٹ۔